السلام علیکم ویور، کیا حال ہے؟ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آپ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ آج ہم نے بات کرنی ہے کولڈ ڈرنک سیرپ۔ کولڈ ڈرنک سیرپ یہ اسٹینڈ کمپنی کا ہے۔ اس میں پیراسٹامول، آرٹیفین، ڈیکسٹرومیتھاسون اور کلوروفینامین ہوتا ہے۔ یہ فلو، فیور، کولڈ اور کف کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ سردیوں، خاص کر سردیوں میں اس کی خاصی ضرورت پڑتی ہے، لہذا جن کے گھر میں بچے ہوتے ہیں وہ اس کو کولڈ ڈرنکس کو گھر میں ضرور استعمال رکھیں۔ یہ کسی بھی وقت بچے کو نزلہ و کھانسی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ بچوں کے علاوہ بھی بڑے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ انرجائزک میڈیسن میں بھی آ جاتا ہے اور اینٹی پیریٹک میں بھی آ جاتا ہے۔ یہ درد، بخار، نزلہ فضو اور کھانسی کے استعمال کے لیے بھی بہت مفید اور لاجواب چیز ہے۔ کولڈ ڈرنکس یہ مارکیٹ میں ٹیبلٹ کی شکل میں بھی مل جاتے ہیں، سیرپ کی شکل میں مل جاتی ہے، اور یہ اسٹینڈ فارما کا ہے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے آگے شیئر بھی کر دینا اور گھنٹی کے بٹن دبا دینا۔ اللہ حافظ۔